فرمائندان نبی یا جنبی امانت موٹر آئیو یا حسین یا حسین مولا تجھ نا ہو قبر زہرات تجھا مولا تجھ مقام قبول کر سچا ماں ہوں لکھا ماں ہزار دفعہ ماں ہزار دفعہ رنگلی اکر صاحب فرمائے تو نبی یا نبی امانت جینا سید کو ہجے تو مکھے معاف کر جو رین بار جن علی جلال ختم تھے آپ قبر میں آواز آیا یا علی انظر الیہا ما کانت مثلا علی امانت جیڑی وچ بھی آ اوڑی جی بھی یا حسین ماہدار ماہدار باہر بدو سائی باہر ماہدار مالک دفعہ پڑا چھا ماں ہزار دفعہ ماں سجو دیہ پڑا آواز دو چھے آلی امانت جیڑی وچ بیا اوڑی دی بیا ہانے ماں بھری ماں فی وٹھی جملو دو پڑا کبھر ماں آواز آئے آلی انظر علیہا علی ہک دفعہ بھری زہرال جسمہ بھری چوادوں کو سید ہنجے ماں فکر جو ہو آواز آئے آئے آلی امانت جیڑی نینی ہوئی مائے اہڑی آنی تھی ہارے کے جی دل دکھے ماں وکن جو آواز آئے ماں کانت بچو ہاں مصفدہ ولا کانت این محمد علی نسے آزہرا نینی ہوئی مائے اکیو ناڑو نہ ہو یا حسین یا حسین مولا تو جدا ہوں قبر زہرا سے کو جائے یا حسین اگیا جملو انیا لکھو اگیا جملو انیا لکھو آواز آئیو یعنی انظر علیہ ماں کانت وجوہ مصفدہ سیدو ماں فید جو آواز آئیو یعنی یاد کر جدے زہرا دنی ہوئی مائے نج موت کو تاب نہ ہو یا حسین مہدار دم مہدار دم مہدار دم مالک دم رین بار آواز آئے آیانی اندو سچنے زہرہ دنی ہوئی ماہ نج محت داب نہ ہو بس ہکر روائد چھلے ماں سائیں گے میں مر جا آواز آئے آیانی اندر علیہ ماں کانت ظلوہ مقصورہ علی جنہ زہرہ جنی ہوئی ماں ہن جو حد میں سلامت ہو ہن جو پہلو سلامت ہو اج جنہ دیڑا ہوا ہو زہرہ